सास की वजह से कैसे देवरानी और जेठानी का रिश्ता ख़राब होता है। आज की वीडियो में मैं इस टॉपिक पे बात भी करूँगी, आपको बताऊँगी भी कि मेरा और मेरी देवरानी जेठानी का रिश्ता जो है ना वो क्यों और किस तरह ख़राब हुआ। इसको ख़राब करने वाला मेन जो बंदा है ना वो सास ही होती है। वो कैसे होती है ये भी मैं आपके साथ आज मुकम्मल शेयर करूँगी। तो अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसी है मेरी प्यारी प्यारी बेटियाँ और बहनें। मेरी दुआ है कि आप लोग जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें। और आज की रेसिपी में मैं बनाने लगी थी जी मैंगो आइसक्रीम। और मैं स्टार्टिंग में ही आपको बता दूं कि इस तरीके से आइसक्रीम आप बेशक बना लें, लेकिन ये आइसक्रीम बनती कोई नहीं है। ये सारा वैसे ही यूट्यूब पे गेम चलाई हुई है, मैंने ये बनाई है। और जब ये जम गई थी तो इसमें क्रिस्टल भी बन गए थे, बर्फ़ भी बन गई थी, और कोई टेस्ट में भी मुझे कोई इतनी ख़ास पसंद नहीं आई है ये। तो बना मैंने ली थी, बस किसी की देखी तो हर टाइम मेरे हस्बैंड भी कहते घर में बनाओ घर में बनाओ। मैंने बनाई है तो खैर से सिर्फ मेरे हस्बैंड ने और मैंने ही खाई, बच्चों को बिल्कुल अच्छी नहीं लगी। तो अब आप लोग देख सकती हैं बन जाती है, बस अपने टेस्ट की बात है, हमें नहीं पसंद आई। तो अब मैं आगे आपके साथ ये रेसिपी आप लोग देखते रहिएगा कैसे बन रही है, और मैं आपके साथ अपने पॉइंट पे आती हूँ और बेसिक बात करती हूँ। अच्छा जी, बात इस बात पे आज करनी है कि जेठानी और देवरानी का रिश्ता ख़राब कैसे होता है और कौन ख़राब करता है। इस रिश्ते को ना ख़राब करने वाली बुनियाद जो होती है ना वो या सास ख़राब करती है या नंद ख़राब करती है। अच्छा, नंद के बारे में तो अलग से बात होगी, आज सास का टॉपिक है। सास कैसे ख़राब करती है कि सबसे पहले तो जब रिश्ता हो जाता है देवरानी का, छोटी का रिश्ता हो जाता है। बड़ी अगर आप पहले से ले आए हुए हैं तो जब छोटी आप लाते हैं तो छोटी से पहले जब आ रही होती है छोटी, तो बड़ी के सामने छोटी को बहुत ज़्यादा इज़्ज़त दी जाती है, बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट दी जाती है। ये चीज़ और रिस्पेक्ट भी इस तरीके से दी जाती है कि बड़ी के दिल में ना लालच डाल के उसके सामने उसकी इज्जत करना, उसकी तारीफ़ें करना, और ऐसी बातें सास करती है जो बड़ी में नहीं होती। ठीक है, मतलब बड़ी जेठानी में जो खामियां होती हैं ना वो देवरानी में उस अगर वैसी कोई खूबी निकल आए तो जेठानी को जिताया जाता है, मतलब बड़ी बहू को जिताया जाता है कि आप में ये चीज़ नहीं है, इसमें है। यहाँ पे फिर बड़ी के बीच में ज़िद आ जाती है, नफरत आ जाती है, और वो कोशिश करती है कि मैं छोटी को भी गलत साबित करके रहूं। ठीक है, एक चीज़ ये हो जाती है। दोबारा दूसरी जगह जहाँ पे देवरानी के साथ बुरा रवैया रखा जाता है और जेठानी के साथ अच्छा रखा जाता है, उसमें भी ये होता है कि देवरानी से अगर कोई छोटी बहू से अगर कोई गलती हो गई है और बड़ी में वो चीज़ नहीं है तो छोटी के सामने बड़ी की तारीफ़ें करके बड़ी की साइड लेके छोटी को तकलीफ दी जाती है, उसे जेलस किया जाता है। यहाँ पे आके छोटी भी अंदर ही अंदर कुटती रहती है और अपने आप को बीमार बना देती है, डिप्रेशन का मरीज़ बना देती है, टेंशन में आ जाती है, सोचती रहती है कि आखिर मैंने ऐसा क्या कर दिया, क्योंकि उसे भी खुद को समझ नहीं आ रही होती कि मैंने ऐसा क्या किया जिस चीज़ को उन्होंने पकड़ लिया। और बज़ाहिर वो चीज़ जो है ना अपनी नज़रों में वो गलत नहीं होती है, मतलब छोटी की नज़रों में वो चीज़ गलत नहीं होती, लेकिन सास उसको बढ़ा चढ़ा के बड़ी के सामने पेश करती है। थोड़ी देर असल में सास ने ना जिस बहू से काम निकलवाना होता है ना, जो असल में मकसद होता है, थोड़ी देर के लिए वो उसकी हो जाती है और उसकी तारीफ़ करना शुरू कर देती है। इस चीज़ का ना नुकसान ये होता है कि दोनों जो होती हैं ना देवरानी जेठानी को आपस में एक दूसरे के दुश्मन बन जाती हैं। हालांकि हकीकत में दोनों की आपस में कोई दुश्मनी नहीं होती, ना ये दुश्मन बन सकती हैं, आपस में दोस्त बन के रह सकती हैं। लेकिन इस रिश्ते को ना दोस्त बनाने में और दुश्मन बनाने में अहम किरदार जो होता है वो सास का होता है। ठीक है, सास अगर रिश्ते को बैलेंस लेके चले ना, बराबर करके चले, किसी में भी कोई फ़र्क ना करे, तो ऐसा कभी भी ना हो। सास ही की गलतियाँ होती हैं जिसकी वजह से ये रिश्ता ख़राब होता है, बिगड़ता है, या सास की वजह से होता है या नंद की वजह से होता है। बाज़ औक़ात देवर की वजह से भी हो जाता है, वो भी ऐसे शरारती निकल आते हैं, क्योंकि देवर भी बाज़ औक़ात जो फ्री बैठे होते हैं, जिन्होंने काम कार कुछ नहीं करना होता और बड़े भाई की आमदन से गुजारा करना होता है, तो वो भी बीच में ना फ़र्क डालने के लिए, अपनी बात को छुपाने के लिए कि कोई हमारी तरफ ना आए, हम पे कोई उंगली ना उठाए, हमें कोई काम का ना कह दे, इनको आपस में लड़वा दो, तो ये काम वो भी बहुत खूबसूरती से कर देते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे अब मेरे साथ क्या होता था, क्या हुआ, मेरी सास ने क्या गलती की, मैं आपके साथ अपनी कहानी शेयर करती हूँ। अच्छा, शादी से पहले मैं बहुत अच्छी थी, क्योंकि मैं अपनी फूफो की भतीजी थी, दूसरी तरफ उनकी भांजी थी। बड़ी जेठानी मेरी फूफो की भांजी थी और मैं भतीजी थी। ठीक है, पहले उनका भांजी के साथ बेइंतहा प्यार था, बेहद, और हम लोग भी एक दूसरे की इज़्ज़त करती थी। फिर आहिस्ता आहिस्ता इसी तरह मेरी जो सास साहिबा थी उन्होंने मेरी जेठानी के सामने मेरी तारीफ़ें करना शुरू कर दी, हर जगह मुझे बढ़ा चढ़ा के अच्छा साबित क्या, पहले सबको सारे अच्छे ही लगते हैं, अच्छा तारीफ़ें होती नहीं। मुझे नहीं पता था कि इस तरह उसके दिल में ना मेरे लिए नफ़रत आ रही है, जहर घोला जा रहा है। शादी के बाद भी ऐसा हुआ कि जो जो काम मुझसे करवाए जाते थे, जो मुझे बताए जाते थे, हालांकि मुझे वो पहली बार करने होते थे, लेकिन मैं अपनी सास से पूछ के करती थी कि इसको किस तरह करूँ, क्योंकि मैं तब थी कम उम्र, मुझे कोई काम ऐसे ख़ास आते नहीं थे। मैं उन्हीं से पूछती थी कि खाना कैसे पकाना है, मिर्च मसाला कितना डालना है,
آگ کیسے جلانی ہے چولہے میں، وہ سارے کام میں ان سے سیکھتی تھی. وہ میرے پاس بیٹھ جاتی تھی، مجھے سکھاتی تھی، مجھے بتاتی تھی. ایک اس چیز کی وجہ سے جو ہے نا میری ساس میرے ساتھ تھوڑی سی کلوز ہوئی، اور پھر یہ چیز وہ بڑھا چڑھا کے میری جٹھانی کے سامنے پیش کرتی تھی. کیونکہ جب میں کوئی چیز پکا لیتی تھی تو تعریف کی جاتی تھی کہ بہت اچھی پکائی ہے، کیونکہ یہ میری ساس کا اور میرے سسر کا طریقہ تھا کہ کسی سے کام کروانا ہو تو اس کی پہلے تعریف کرو. بچوں کو پہلے ہی ان کے کام پہ نہ ان کو برا بھلا نہ کہا جائے تاکہ وہ شوق سے لگے رہیں. ٹھیک ہے، تو وہ میری تعریف کرتی تھی. یہ چیز اس میں جٹھانی کو سمجھ نہیں آتی، کو مطلب اس طرح سمجھ آتی تھی کہ شاید وہ اس کی بہت کر رہے ہیں اور میری ویلیو کم ہو گئی. اسے اپنی ویلیو کم لگنے لگی. اس بات پہ پھر اس نے مجھے اپنے مشورے دینے شروع کر دیا، اور میری بے وقوفی کہ میں تو سارے گھر کو اپنا سمجھ کے اور ان سب کے مشوروں پر عمل کرنا میں نے شروع کر دیا. اب اس چیز کا میری ساس نے بیلنس لے کے نہیں چلا، کیونکہ وہ بھی سادہ مزاج تھی، پرانے زمانے کی تھی. انہیں نہیں پتا تھا کہ اس کا یہ نقصان ہو سکتا ہے. دوسری طرف جب میرے سے کوئی غلطی ہو جاتی مجھ سے تو اس کی تعریف کی جاتی، تو وہ چیز میرے دل میں آ جاتی کہ ہائے اللہ میں اتنی بری ہوں، میں اتنا کچھ کر رہی ہوں ان کے لیے، پھر بھی میں اتنی غلط ہوں. تو یہاں پہ اتنی بات بتانے کا مقصد یہ ہے کہ اس رشتے میں درار ڈالنے والی یا ساس ہوتی ہے یا نند ہوتی ہے. نند کس طرح ہوتی ہے کہ نند بھی جب کوئی کام نہیں کرنا چاہ رہی ہوتی نا تو وہ ماں کو گائیڈ کرتی ہے کہ اس میں یہ خرابی ہے، ماں اس کے ساتھ لڑتی رہے اور زبردستی اس میں ضد میں آ کے سارے کام اس سے کرواتی رہے اور نند صاحبہ کو بیٹھنا پڑ جائے، وہ کوئی کام نہ کریں. یہ چیز بھی ہوتی ہے. ٹھیک ہے، نند کا یہ کردار ہوتا ہے. اور دیور کا میں آپ کو بتا چکی ہوں کہ دیور بھی جب فری بیٹھے ہوتے ہیں، جب انہوں نے کوئی کمانا کوئی کام کاج نہیں کرنا ہوتا، تو وہ بھی جب دیکھتے ہیں کہ گھر میں اگر سکون مول رہے گا تو یہ ہمارے بارے میں بات کرے گی کہ اس سے بھی کوئی کام کرو تو اس سے بہتر ہے ان دونوں کے بیچ میں فاصلہ پیدا کر دیا جائے، ماں کے بیچ میں اور بہو کے بیچ میں، تاکہ ہمارے ٹاپک پہ یہ آئے نہ اور ہمیں کچھ کرنا ہی نہ پڑے، یہ آپس میں ہی لگی رہیں. یہاں دوسری چیز یہ ہوتی ہے نا کہ جب ساس کوئی چیز سامان باہر سے کوئی چیز لے کے آتی ہے نا، تو وہ جب دونوں بہوؤں میں بیلنس کر کے نہیں دیتی نا، دونوں کو برابر نہیں دیتی، یا ایک کو بہت زیادہ عزت دیتی ہے یا ایک کو کہتی ہے کہ یہ تم رکھ لو تم لے جاؤ، وہ اپنی طرف لے جاتی ہے اور دوسری چھوٹی والی کو نہیں پوچھا جاتا، نہیں دی جاتی اسے کوئی چیز، یا پھر اس کو حساب کتاب کر کے ناپ تول کر کے تھوڑی سی پکڑا دی جاتی ہے. تو اس میں بھی اس کے دل میں یہ چبھن آ جاتی ہے دونوں کے بیچ میں کہ آخر ہمارے شوہر اکٹھا کما رہے ہیں، ایک جتنی ان کی آمدن ہے، تو ہمارے بیچ میں فرق کیوں کیا جا رہا ہے. ٹھیک ہے، اس بات پہ بھی پھر بہوؤں کا دل خراب ہوتا ہے اور وہ یہی چاہتی ہیں کہ ان سے علیحدگی ہو جائے، کیونکہ انہوں نے جب اتنا فرق کرنا ہے تو اس سے بہتر ہے کہ ان سے علیحدہ ہو جایا جائے. اور یہ چیز بھی پیدا ہوتی ہے ساس صاحبہ کی وجہ سے. اب ساس کیسے ان چیزوں کو بیلنس کرے، یہ میں اپنی آگے والی ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی، کیونکہ میری امی کا جو طریقہ کار ہے، میرے ابو کا جو طریقہ کار ہے، اس کی وجہ سے میری امی لوگ کا گھر میں اتنا سکون ہے، اتنا پرسکون ان کا ماحول ہے. ان کے گھر میں کسی چیز کی کوئی ضد نہیں ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، کوئی ٹینشن نہیں ہے. کیونکہ میری امی نے نا میرے ساتھ جو کچھ ہوتے ہوئے دیکھا ہے نا، وہ تو میری امی نے اس سے سبق سیکھا ہے. میری امی نے وہ ساری غلطیاں اپنے اندر سے ختم کی ہیں. میری امی نے وہ کوئی غلطی اپنے اندر آنے ہی نہیں دی. اچھا، تیسری جو مین چیز ہوتی ہے نا جس کی وجہ سے سب سے زیادہ ضد ہو جاتی ہے، وہ ہوتی ہے شاپنگ. ٹھیک ہے، جب ایک بہو کو شاپنگ کرا دی جائے، ایک کو کہا ہے کہ آپ کی چیزیں نہیں ہیں آپ شاپنگ کر لیں، اور دوسری کو کہا جائے کہ آپ کی تو پہلے سے موجود ہیں، آپ نے کیا کرنا ہے، آپ کے پاس ابھی تک چیزیں نہیں پڑی ہوئی ہیں، آپ نے نہیں لینی. یہاں پہ آ کے بھی دونوں کے بیچ میں اختلافات ہوتے ہیں، دونوں بہویں آپس میں ایک دوسرے ناراض ہونے لگتی ہیں. اور سب سے مین پوائنٹ یہ ہوتا ہے کہ کہیں جانا ہو تو چھوٹی کو کہا جائے کہ تم یہاں رہو، میں بڑی کو ساتھ لے کے جا رہی ہوں. یا کہیں جانا ہے تو ہاں جی بڑی جائے گی، تم نے کیا کرنا ہے، تم چھوٹی ہو تم گھر میں رہو، تم نے کیا کرنا ہے، باہر کس کام یہ سنبھالے گی. اس میں ان دونوں کے بیچ میں فرق کر دینا، اس کی وجہ سے بھی دونوں بہوؤں میں جو ہے نا دشمنی پیدا ہوتی ہے. اور اس طرح یا تو بعض اوقات جٹھانی اپنی چالیں چل کے چھوٹی کو ہرانے لگتی ہے، یا پھر چھوٹی اپنی جو ہے نا چالیں چل کے بڑی کو ہرانے لگتی ہے. تو اس سب میں سارا مین کردار جو ہوتا ہے ساس کا ہوتا ہے. اور ساس کو یہ نہیں سمجھ آتی کہ جب کل کلاں کو آپ نے بیمار ہونا ہے، آپ نے لیٹنا ہے، تو آپ جس کے ساتھ آپ زیادہ پیار کرتی ہو نا وہی آپ کو دھکا مارے گی، اور جس کو آپ نفرت کرتی ہو آپ کو اسی کے پاس اگر جانا پڑ جائے تو آپ کس منہ سے جاؤ گی، کیسے نظریں اس سے ملاؤ گی، اور کیسے آپ کے کام کرے گی، کیونکہ اس کے دل میں تو تب تک نفرت آ گئی ہونی ہے. ٹھیک ہے، تو یہاں پہ جتنے بھی یہ ساس اور بہو کے مسئلے ہیں، جتنی بھی اس میں لڑائیاں ہوتی ہیں، اس میں مین کردار خود ساس اور سسر کو ہوتا ہے. جب وہ ایک کو اہمیت دیتے ہیں اور دوسرے کو اہمیت نہیں دیتے، ایک کو عزت دی جاتی ہے دوسری کو نہیں دی جاتی، تو وہاں پہ ان دونوں کا رشتہ خراب ہوتا ہے. اور اس میں ان دونوں کو بھی نہیں پتہ ہوتا کہ ہماری آپس میں تو کوئی پرسنل لڑائی ہے ہی نہیں، کوئی ہماری آپس میں تو کوئی دشمنی ہے ہی نہیں. ہمارے بیچ میں جو دشمنی ڈالنے والی ہیں یا جو کوئی ایسے مسئلے پیدا کرنے والی ہوتی ہیں وہ گھر کے بڑے بزرگ ہوتے ہیں. اگر بڑے بزرگ ہی سمجھدار نہ ہوں اور وہ یہ چیز کریں تو اس سے پھر آپس میں دشمنیاں پیدا ہوتی ہیں.
تو یہ تھی میری آج کی چھوٹی سی موٹیویشنل ویڈیو. اگر کسی ماں نے سن لی ہو تو وہ اپنی غلطیوں کو درست کر لے, اور اگر کسی دیورانی جٹھانی نے سن لی ہے تو وہ اس بات کو سمجھیں اور آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ دشمنیاں نہ ڈالیں, اس مسئلے کو سمجھیں, اس کا حل سمجھیں, اور جو ہے نا خوش ہو کے صلح صفائی سے رہیں. اس سب کا کوئی انعام کسی کو نہیں ملنا, اینڈ میں سب نے علیحدہ علیحدہ ہو جانا ہے, سب نے علیحدہ علیحدہ اپنے گھر بار بنا لیں. تو اس سے بہتر ہے کہ خوش باش ہو کے رہیں, ایک دوسرے کے ساتھ ایک دوسرے کو سمجھیں. اس بیسٹ کے چکر میں جو ہے اپنی آخرت بھی خراب کر دیتی ہیں اور اپنی دنیا میں بھی دوسرے بندے کے بھی دل دکھاتی رہتی ہیں. تو جو ہے نا اگر میری ویڈیو اچھی لگے تو پلیز ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا, چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا. اور نا یہ دیکھیے جی جو اسکرین بنی تھی نا, یہ جی باہر نکالی ہے میں نے, سارا رات فریزر میں تھی, باہر نکال کے تھوڑی دیر اس کو پہلے جب اسے کھولا تو یہ بالکل ہل ہی نہیں رہی تھی, تھوڑی دیر نرم ہونے دیا تو یہ اس کی یہ حالت ہے کہ اس میں کرسٹل بن گئے ہیں برف کی. حالانکہ اس کے اوپر شاپر بھی لگایا ہوا تھا. تو آئس کریم مشین والی جو ہوتی ہے نا وہ اس کا اپنا ہی مزہ ہوتا ہے, اور اس کا ٹیسٹ بالکل ملک شیک کے جیسا تھا. اور پھر میں نے اس میں نا جب بچوں نے نہیں اسے کھایا تو میں نے اس میں اور زیادہ دودھ ڈال کے اس کا ملک شیک بنا دیا تھا. اچھا جی, اجازت چاہتی ہوں, اللہ حافظ.